मतीउल्लाह जान को इल्जाम का सामना है कि फौज की बैरक में इनके साथ बात तो करो। एक मिनट, अच्छा समी इब्राहिम, अब या तो मतीउल्लाह जान से अगर आप मर्द के बच्चे हो तो अपने प्रोग्राम में बुलाओ, या तो मर्द के बच्चे हो तो प्रोग्राम में बुलाओ। आपके ख्याल में ये मती साहब ने प्रूव करना है उनके साथ रेप हुआ या नहीं, या ये समी ने अगर आप मर्द के बच्चे समी साहब ने प्रोग्राम में बुलाओगे मतीउल्लाह जान का रेप हुआ है, ठीक है जनाब, बैरक में मतीउल्लाह जान कह रहे हैं बैरक में आप जब मर्द के बच्चे हो ना, मर्द के बच्चे हो तो प्रोग्राम में बुलाओ। आपको कैसे पता था कि जाति का एक मिनट वकील को बता रहे हैं, मैंने नहीं कहा। अच्छा इमरान भाई, इसमें जाए वकूआ देखा जा सकता है यार, इसमें ना मैं बताता हूँ, मेडिकल भी करवाया इतना टाइम हो गया, इतना टाइम ये कितने अर्सा हो गया इसमें अभी जो मैंने तस्वीर देखी, जो एक बड़े प्यारे से बच्चे की जो ये इल्जाम लगा रहे हैं ना, जो ये इल्जाम लगा रहे हैं वो इल्जाम साबित करेगा। आप बचपन में बहुत हसीन थे, मैंने वो तस्वीर देखी है। अभी भी हैं और अभी भी माशाल्लाह हमारे लिए आप बहुत अच्छे हैं यार। बचपन में आप पता नहीं क्या क्या होंगे हमें बस अब ये अल्लाह ताला की देन है आप भाई। दोनों बचपन में मिले होते हैं। अपने उस वक्त भी इमरान रियाज ने फिल्म बना रही थी। नहीं, ये ऐसे ही काम करते हैं। ये गलत है जो इल्जाम लगा कि मतीउल्लाह जान का बैरक के अंदर रेप ये गलत है, ये बार बार इल्जाम को दोहरा रहे गलत है। हैं। अगर अपने बाप के बच्चे हैं तो अपने प्रोग्राम में बुलाएंगे, अगर अपने बाप के बच्चे हैं तो अपने प्रोग्राम में बुलाएंगे इमरान रियाज भी और समी भी। मैंने चैलेंज करता हूं। प्रोग्राम ही बंद करवा दिया है, प्रोग्राम ही बंद करवा दिया है। और क्या टीवी पे बैठ के मैं मतीउल्लाह जान का रेप डिस्कस करूंगा? मैं टीवी पे बैठ नेशनल इशू है, ये नेशनल इशू है। मतीउल्लाह जान का रेप नेशनल इशू नहीं है, ये नेशनल इशू नहीं है। हम बात करेंगे मिसिंग पर्सन के ऊपर। मैं बड़े अरसे से कह रहा हूँ कि मतीउल्लाह जान चादर और चार दीवारी के तकद्दस पे बात करो, क्योंकि तुम विक्टिम हो इसके। नहीं मानता, और भाई फिर भी जो पीटीआई के साथ हुआ उस पर बात नहीं करता। देखिए ये एक ज्यादती है। अगली पेशी पे नहीं आएगा, ना तंग करो। होना तो बंद हो गए जब से अदालत से हम लोगों ने बेल ली है। अरशद शरीफ साहब की हैं, मेरी है, यहाँ पे समी इब्राहिम साहब हैं, डॉक्टर साहब यहाँ खड़े हैं, और लॉयर ने आज फिर दोबारा जज साहब के सामने बातचीत की है। और मुझे भी मौका मिला, मैंने बल्कि उनको एक कहा कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से ये ज़रूर पूछें कि वो इसको ओन करते हैं या नहीं करते इन मुकदमात को, क्योंकि हमारी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक जहाँ हम पूछते हैं वो कुछ और ही कहानियाँ में सुनाते हैं। तो इसके बावजूद जज साहब ये चाह रहे हैं कि जो हमें अदालत का इस वक्त तक लग रहा है कि जितने भी सहाफ़ी तंजीमें हैं वो साथ मिल जाएं, हम लोग मिल के, और कोई गवर्नमेंट के कोई ऑफिशियल्स हैं उनके साथ बैठ के वो बात करें और देखें कि इन मुकदमात का नतीजा क्या निकलता है और ये क्यों हो रहे हैं। ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है, और दुनिया भर की जो तंजीमें हैं सहाफ़ी, वो लोग भी हमसे रब्ता कर रहे हैं, बल्कि आज हम उनको लेटर भी लिखने वाले हैं, UN को भी लिखेंगे, बाकी जगहों पर भी हम लिखेंगे। और ऑलरेडी इसकी मजम्मत की है। अच्छा, इसके अंदर एक बड़ा वो आपने जो पॉइंट उठाया था अदालत के अंदर, आज के खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी आप पर खैबर में वहाँ की गवर्नमेंट के थ्रू मुझे पता चला, एक साहब का मुझे फ़ोन आया, उन्होंने मुझे बताया कि इमरान साहब आपके ऊपर यहाँ जो मुकदमा हुआ था इसकी हमने इंक्वायरी की है और ये मुकदमा झूठा था, बोगस था, इसको हमने फारिग कर दिया है। और मुझे किसी ने ये भी बताया बाद में कि वहाँ के जो कुछ पुलिस ऑफिशियल्स हैं उनको भी ये गलत काम करने की वजह से हटाया गया। मेरी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक अभी आज इसको कंफर्म करेंगे, मुकदमा वैसे ख़त्म हो गया, वहाँ से तफसीलात हम मंगवा लेते हैं। अच्छा, आज अदालत में ये भी कहा गया चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह साहब की जानिब से कि कोर्ट को लग रहा है कि कहीं ना कहीं ये जो FIR हुई हैं ये किसी ना किसी दबाव में हुई हैं। तो जो स्टांस आपका था, हम लास्ट टाइम जो लाहौर हाई कोर्ट में थे, आपने तभी ये बात कही थी कि कहीं ना कहीं से प्रेशर आ रहा है। आज अदालत भी वही बात कर रही है, तो इसका कोई हल निकलेगा कि कौन प्रेशराइज करता है सहाफ़ियों के ऊपर मुकदमात बनाने के लिए? देखें, पाकिस्तान में पुराना तरीकाकार है, प्रेशराइज डिफरेंट तरीक़ों से करते हैं, पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स भी करती हैं और दीगर जो स्टेक होल्डर हैं वो भी करते हैं, ताकतवर हल्के हैं वो भी परेशान करते हैं। वो ये चलता रहता है सहाफ़ियों के साथ, इट्स पार्ट ऑफ द गेम, और ये होता रहेगा आइंदा भी। ये रुकेगा नहीं जब तक कि आप कोई प्रॉपर मैकेनिज्म बनाएंगे नहीं। कोई एक ऐसा एरिया होना चाहिए जहाँ पे जर्नलिस्ट को जाके प्रोटेक्शन मिले। पाकिस्तान जो है वो दुनिया के उन मुल्कों में शामिल हो गया जहाँ पे सहाफ़ी सबसे ज़्यादा गैर महफूज हैं। और ये जो FIR दर्ज हुई हैं, यानी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने अपने खिताब में कहा था अभी कि सहाफ़ियों के लिए ये कर रहे हैं, या आज़ादी सहाफ़त की बात वो करते हैं, और अपने हर खिताब के अंदर हर जगह पे वो ये कहते हैं। लेकिन उनके दौर के अंदर सबसे ज़्यादा रफ्तार से मुकदमा दर्ज हुए हैं सहाफ़ियों के खिलाफ, इससे ज़्यादा तेज़ पहले मुकदमा हुए नहीं।
تو یہ مقدمات میں آپ کو ایک حیرت کی بات بتاتا ہوں کہ میرے پہ جو پہلے بھی مقدمہ ہوا تھا وہ تبھی ہوا تھا جب شہباز شریف صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب تھے، اور تب انہوں نے دہشت گردی کا مقدمہ کروایا تھا. وہ بھی اس دور میں پھر اسی طرح صحافتی تنظیمیں بیٹھیں، گورنمنٹ بیٹھی، پھر انہوں نے معذرت کی اور مقدمہ ختم کیا. تو یہ ان کا پرانا وتیرہ ہے، طریقہ کار ہے، دباتے ہیں، ڈراتے ہیں اور اس کے بعد مقدمہ کر دیتے ہیں. یہ ایکچولی پی ایم ایل این کی سیاست ایسے ہے کہ آپ کو یا تو صحافی اپنی مرضی کا مل جائے، آپ اس کو اپنے مطابق چلا لیں، اگر نہیں چلتا تو پھر آپ اس کے اوپر اٹیک کریں. اچھا، ایک تو یہ ہے کہ ایف آئی آر درج ہو جاتی ہیں، آپ اور طریقے سے بھی وکٹم بنتے رہے ہیں. مطلب مثال کے طور پر آپ کو نواز شریف نے تقریباً 6 دفعہ، میں اس کا گواہ ہوں کہ آپ کو نوکری سے نکلوایا. آپ ابھی ایک چینل آپ نے جوائن کیا تھا، آپ کو وہاں سے بھی نکال دیا گیا. اب آپ نے ایک نیا چینل جوائن کیا تھا، وہاں سے آپ کو آن ایئر ہونے سے پہلے ہی آف ایئر کر دیا گیا. یہ میری انفارمیشن ہے. تو یہ بھی ایک دفعہ ڈیسائیڈ ہو جانا چاہیے کہ یہ کون پریشرائز کرتا ہے صحافیوں کو، آن ایئر کب کرنا ہے، آف ایئر کب کرنا ہے، اس کو بے روزگار کب کر دینا ہے. یہ بھی تو ڈیسائیڈ ہونا چاہیے. ایف آئی آر کے علاوہ یہ بھی تو ایک بہت بڑا جس کا آپ خود شکار رہے ہیں. یہ نامعلوم افراد کرتے ہیں. نامعلوم. اور ویسے بھی آپ نے دیکھا کل آپ نے دیکھا کہ مریم نواز نے ایک اسٹیٹمنٹ ان کا آیا جس میں وہ یہ کہہ رہی تھی کہ میں میڈیا مینیج کرتی ہوں. میرے ہاتھ باندھے جا رہے ہیں. آپ دیکھیں نا ان کی میڈیا مینجمنٹ کیسی زبردست ہے. ان کے آپ ہاتھ کھولیں تو پاکستان میں میرے خیال خبریں بھی مریم نواز صاحبہ خود ہی پڑھ کے بھجوا دیا کریں گی رائیونڈ سے کہ یہ سارے ٹی وی چینلز پہ چلا دیں، اور خود ہی چلا دیا کریں گی. بلکہ کیپٹن سفتن ہیں، وہ آج کل ویلے ہیں، ان کو بٹھا دیں اور وہ تجزیے کریں اور وہی خبریں پڑھیں تو زیادہ بہتر ہے. تو میڈیا مینجمنٹ تو آپ نے ان کی دیکھی ہے اور آپ کو آئیڈیا ہے، اور اسی طرح وہ میڈیا مینیج کرتے ہیں. اس سے پہلے بھی آپ نے ان کی آڈیوز دیکھی ہیں، جہی تہی پھیر کے رکھ دی انہوں نے سارے میڈیا کی. اب ہم لوگ بجائے اس کے کہ کوئی کریٹو کام کریں، اب عدالتوں کے چکر بھی لگا رہے ہیں. لیٹس سی ہوتا کیا ہے. فی الحال تو ہمارا کافی صبر باقی ہے. مریم نواز صاحبہ اتنی طاقتور ہیں کہ وہ جو چاہیں گی ٹی وی پر چلے گا، جو نہیں چاہیں گی وہ نہیں چلے گا. پرسوں ایک آپ نے لوگوں کو دیکھا کہ ایک دن کیپٹن صفدر ناچ رہا تھا مزار قائد پہ کھڑا ہو کے اور عجیب طریقے کا رقص کر رہا تھا. سب کو دکھ ہوا، ہمارے کچھ فوجی دوستوں کو بھی دکھ ہوا. سندھ پولیس کی غیرت نہیں جاگ رہی تھی، جاگنے نہیں دی جا رہی تھی. اس پہ کچھ لوگوں نے آگے بڑھ کے کارروائی کی اور ایک دروازہ ٹوٹ گیا مریم نواز کا. وہ دروازہ ٹوٹنے کے اوپر اتنا واویلا ہوا پورے پاکستان کے اندر کہ آرمی چیف کو فون کرنا پڑا، بلاول بھٹو زرداری کو. اسی کے بعد ہوا تھا نا، بلاول بھٹو زرداری کو آرمی چیف نے فون کیا. اب آپ اندازہ کریں کہ کتنے طاقتور ہیں یہ لوگ. اور جسٹس جاوید اقبال صاحب کی جو بیوہ ہیں ناصرہ جاوید اقبال صاحبہ، ان کا گیٹ انہوں نے گاڑی مار کے توڑا. کیا کسی کو فون، کیا انہی خاتون کو ہی فون گیا آرمی چیف کا؟ نہیں گیا نا. علامہ اقبال کے پوتے ہیں. مریم نواز کے لیے سارا تقدس، ساری عزت، ساری طاقت اور ساری رسپیکٹ ان کے لیے ہے. پولیس والے اگر پین نیچے گر جائے تو اٹھا کے دیتے ہیں. اور یہاں پہ پولیس والے کی رات سے ایک کال بھی وائرل ہوئی ہے، وہ آپ نے سنی ہوگی، لاہور سے آئی ہوئی ہے. بالکل. تو عام آدمی کی کیا عزت ہے؟ لوگوں کے بیڈ رومز تک یہ پہنچ گئے ہیں. ہزاروں لوگوں کے گھروں کے دروازے توڑ کے، دیواریں پھلانگ کے یہ اندر گھسے ہیں پولیس والے. کیا کسی اور کی چادر اور چار دیواری کا تقدس نہیں ہے جس کو پامال کیا گیا؟ یہ صرف ایک ہی خاندان کا ہے. بے نظیر بھٹو مرحوم ایک بات کرتی تھی، شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کہتی تھی کہ شریف خاندان کے لیے لا آف دا لینڈ کچھ اور ہے اور ہم باقی سب لوگوں کے لیے لا آف دا لینڈ کچھ اور ہے. اور بے نظیر بھٹو صاحبہ کی یہ بات ہر دور میں سچ ثابت ہوئی ہے، ہر دور میں. یعنی پوری دنیا کے اندر ایک ہی ایسا قیدی ہے جس نے جرم کیا، جرم ثابت ہو گیا اور جیل کاٹ رہا ہے. پوری دنیا میں ایک ہی قیدی ہے، اور وہ 50 روپے کا اسٹامپ دے کے اپنے بھائی کی گارنٹی پہ باہر چلا گیا پاکستان سے. 4 ہفتے کا کہہ کر گیا، آج 2.5 سال سے زیادہ ہو گیا. اور جس نے گارنٹی دی وہ وزیر اعظم ہے. جس نے گارنٹی دی وزیر اعظم ہے. دیکھیں، جو اس خاندان کے لیے سہولتیں ہیں وہ پوری دنیا میں کسی کے لیے نہیں ہیں. اب ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. میرا تو مینوفیکچرنگ فالٹ ہے. میرے تو صبح میں اسکول جاتا تھا، میں آپ کو اپنی پرسنل بات بتا دیتا ہوں. کسی بچے کے باپ کی وجہ سے اس کی عزت ہوتی تھی، میرا اس بچے سے جھگڑا ہو جاتا تھا کہ یار اس کا باپ جو ہے وہ فلاں بیوروکریٹ ہے، بالکل، یا اس کا باپ جو ہے وہ فلاں بزنس مین ہے، تو اس کو ذرا آگے بٹھا دو، بھائی تو اٹھ کے پیچھے جا کے بیٹھ جا. میں اس بچے کا بھی کوئی نہ کوئی جگاڑ کر لیتا تھا اس دور میں بھی. تو مجھے بہت برا لگتا ہے شروع سے کہ کسی آدمی کی عزت صرف اس لیے کی جائے کہ اس کے پاس پیسے ہیں یا اس کا خاندان بہت بڑا ہے. ایسے تو نہیں ہو سکتا. بڑے یہودیوں کو پرابلم کیا تھا ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے؟ وہ یہ کہتے تھے کہ ہمارا رائٹ ہے، ہمارے بیچ میں آخری نبی آنا چاہیے. پرابلم یہ تھا نا ان کا. ہمارے نبی نے اس بت کو توڑا تھا. تو اگر آپ لوگ یہ بت نہیں توڑ سکتے تو پھر ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہم کس کی سنت کو فالو کر رہے ہیں. ہمارے آقا نے تو یہ نہیں مانا تھا کہ بڑے گھر کا آدمی ہے تو اس کے لیے کچھ اور ہے، چھوٹے گھر کا آدمی ہے اس کے لیے کچھ اور ہے. مجھے زہر لگتی تھی یہ لڑکی جو جب فوج کے خلاف بات کرتی تھی، یہ جو ابھی آئی ہوئی تھی، کیا نام ہے بچی کا؟ ایمان. مجھے بری لگتی تھی. میں آپ کو سب کے سامنے کہہ رہا ہوں، مجھے واقعی بری لگتی تھی. آپ نے ٹویٹ بھی کیا تھا؟ ہاں، میں نے اس کے خلاف ٹویٹ کیا تھا پہلے.
مجھے یہ بری لگتی تھی اس لیے کہ یہ فوج کے خلاف بہت بولتی تھی اور فوج میری اپنی ہے, مجھے آج بھی اپنی فوج سے اتنا ہی پیار ہے, میں تو کھل کے گلا بھی نہیں کرتا. تو میری فوج ہے, مجھے اس سے بہت پیار ہے. مجھے یہ لڑکی زہر لگتی تھی, لیکن مجھے نا اس کے ساتھ ہمدردی دلوا رہے ہیں میرے اپنے لوگ. کیوں؟ یہی بات مریم نواز کرے تو اس کے دروازے پہ کبھی پولیس نہیں جاتی, یہی بات یہ لڑکی کرے تو اس کے دروازے پہ پولیس بھی کھڑی ہوتی ہے اور مقدمہ بھی درج کروایا جاتا ہے اپنی مدعیت کے اندر. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ یہ خاندان آسمان سے اترا ہوا ہے؟